لكن العيش عم كفر دي أجري أولئنا هم صدقونا ما سيطر سال رب دير من شاهد حسين شاه والشام غريبان في قريب جيتاي پردادار کے بند نہ لبھندو تو بچن کے چوندو ونی گولیو جے کمبار نہ لبھندو تو سب گولیوں دا اعلان کرن دا معاملہ فلان جو بار نہ تھو لبھے قرآن تھڑیا جے تسبیح ٹٹ رہی یا اے شام غریب بار نکلی يا حسين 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 يا اللهم اكبر قيام كي بحل بي اتمنى بي جو
تے آیا تے امام زمانے دا ستا پیو زینب آپ جی بی بی کے دی فتوا دے چلی پر آیا بارون سجاد مٹی جو مقبر زہرا جی دی دیوارن تے دیا پر دو سمجھا اللهم کافی مسلسل مجلسوں پڑھتا تو اچھا گرمی بھی ڈاکی فاقو بھی آئے لیکن کتے نہ کتے مومن چودا سہی فاقو کھول تا کو تو پوچھا جن درد بات تر کردی اومن بٹر بھی اندر فاقو کائے کھول آئے آدھے اوکے من رادار چھپ ویچھا بی بی زینب چھو پانی گھلو چوتا پانی نمی ہو اسا کر چاچا پاکا اے دے ہو آواز جانے دے آرما کم جو ہے حسین اے حسین اکنا مجھو بسم اللہ میں بسم اللہ کہا پردادار باہر آیا ایک معصوم نگیا سائیں تیرے چولے کے باپ کار پیتی دے باپ پرسو پیتی دے لجائے حبیب چے تو راویا اٹھوں گی لجب دے راہ دے تو رد پیوے ماں چے حلد میں بارا باہر سایا دیئے دیئے مولے جھویا چاندیئے لینا مچار سائی اما سید یادیئے اما حسین دیئے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین ماں جو بچی تو نہیں باوی سایا بی بی جیتی باہم پہ کچھ نہ چاندی ماں ابراہیم دی پوٹریا ہائے پکانے تیونی جیدی نجف جو رالا بنی چواز اور کوئی جیوان اپنے میں سلے یا علی مدد کندوئی اللہ جانے بی بی جیدی مدد یتیم پوٹری دادا حلیہ ہرے ماتم لے کے کروں جہا دیا انہوں کے دعویٰ تھا جے کہ ماتم ہی جوان لے چھو خدا گواہ جنہیں بی بی چھے دادا خدا گواہ رستو اچھنا ہے اور مقتم نے حلیہ پچھتی سیوت اکبر اور رات تھی بیہ ننڈی معصوم مانگولی دے گولی دے ہوتے آئی جسے پیس کو پیو بچنن جے ڈھیر رہے چھو بابا تیتی بابا زخمی جانو جانے دین سر زخمی زخم اللہ جانے سید مابین جو تین سینے تیل ستیا اپنے اگوارے پرزین امیتی تیسوی پید اپنے پیتی جمعے تیتی امجا غریب بابا امجا لرزی بابا بابا ہاں بسم اللہ کہا ہاں بسم اللہ کہا آج کو چار سال لڑکان جعفری امام بار گو میں ایک جملوں پڑھے ہو بلکہ آج سفقت انہوں کے بنگلے میں پنجی محروف جملوں پڑھے ہو میں جو بابا دھی ربی ہو اللہ بلتے دھی رو جاتو اللہ ہی چھلی ہو
ڈاکٹر نبی نذیر عباسی لاہوری مہانگر میں سنیندو ان جو بھاوا پروفیسر اے بے نی تے منہ وٹ آیو 28 بجے رات دے مجلس پوری چھئی کو چے سائی میں گال کرنی اتا بابا حکم تے تاں جے عبداللہ منین سبحان الله نبي
تي بيبي ديسي تي سلام نتا سمجي من غازي كسي هو راس كما سمجي بيبي تي غازي كتو مگر حسين جو مجو غازي رکيا تي هاي هاي ماني جي ديو سجي سجي علي سيو بڑے سے گل اج نہ چي ماني جي ديو ترجمة نانسي قنقر.